دل دھڑکنے کا سبب یاد آیا، دل دھڑکنے کا سبب یاد آیا، وہ تیری یاد تھی اب یاد آیا۔ آج مشکل تھا سنبھلنا اے دوست، تو مصیبت میں بھی عجب یاد آیا۔ دن گزارا تھا بڑی مشکل سے، پھر تیرا وعدہ وعدہ شب یاد آیا۔ دن گزارا تھا بڑی مشکل سے، پھر تیرا وعدہ شب یاد آیا۔ تیرا بھولا ہوا پیمان وفا، مر رہیں گے اگر اب یاد آیا۔ پھر کئی لوگ نظر سے گزرے، پھر کوئی شہر تر بھی یاد آیا۔ حال دل ہم بھی سناتے تھے لیکن، حال دل ہم بھی سناتے تھے لیکن، جب وہ رخصت ہوا تب یاد آیا، تب وہ رخصت ہوا تب یاد آیا۔ بیٹھ کر سائے گل میں ناصر، بیٹھ کر سائے گل میں ناصر، ہم بہت روئے وہ جب یاد آیا، ہم بہت روئے جب وہ یاد آیا۔ پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں، سننے کا بہت شکریہ۔ شروع سلطان پوری، اٹھائے جا ان کے ستم اور جیے جا، یوں ہی مسکرائے جا آنسو پیے جا۔ یہی ہے محبت کا دستور اے دل، غم دے تجھے وہ غم دے تجھے تو دعائیں دیے جا، وہ غم دے تجھے تو دعائیں دیے جا۔ کبھی وہ نظر سمائی تھی دل میں، اسی ایک نظر کا سہارا لیے جا، اسی ایک نظر کا سہارا لیے جا۔ ستائے ستائے زمانے زمانہ، ستم ڈھائے دنیا، مگر تو کسی کی تمنا کیے جا، مگر تو کسی کی تمنا کیے جا۔ کیفی اعظمی، تم اتنا جو مسکرا رہے ہو، تم اتنا جو مسکرا رہے ہو، کیا غم ہے جس کو چھپا رہے ہو۔ آنکھوں میں نمی ہنسی لبوں پر، آنکھوں میں نمی ہنسی لبوں پر، کیا حال ہے کیا دکھا رہے ہو۔ بن جائیں گے زہر پیتے پیتے، بن جائیں گے زہر پیتے پیتے، یہ عشق جو پیتے جا رہے ہو، یہ جو عشق، یہ عشق جو پیتے جا رہے ہو۔ جن زخموں کو وقت بھر چلا ہے، تم کیوں انہیں چھیڑ جا رہے ہو۔ ریکھاؤں کا کھیل ہے مقدر، ریکھاؤں سے مات کھا رہے ہو، ریکھاؤں کا کھیل ہے مقدر، ریکھاؤں سے مات کھا رہے ہو، ریکھاؤں سے مات کھا رہے ہو۔ تم جو اتنا مسکرا رہے ہو، کوئی تو غم ہے جسے چھپا رہے ہو، کوئی تو غم ہے جسے چھپا رہے ہو۔